السلام علیکم، میں ہوں انرار استاد۔ دوستو، میں آپ کے لیے آج بہت ہی اچھی خوشخبری لے کے آیا ہوں۔ وہ ان نوجوانوں کے لیے ہے جو کہ بے روزگار ہیں اور یا نوکری کر رہے ہیں اور اپنا کوئی اچھا کاروبار کرنا چاہتے ہیں۔ تو ان کے لیے خوشخبری ہے کہ وزیر اعظم عمران خان 17 اکتوبر 2019 کو افتتاح کر رہے ہیں کامیاب نوجوان اسکیم کا۔ دوستو، آپ کو جیسے کہ پہلے بھی معلوم ہوگا کہ پچھلے مہینوں میں عمران خان نے اس سے پہلے بھی اس تقریب کا، اس اسکیم کا افتتاح کیا تھا، لیکن وہ بہت زیادہ شکایات جو کہ وزیر اعظم سٹیزن پورٹل، جو عمران خان کا ایک پورٹل بنایا ہوا ہے، ویب سائٹ ہے، اس پر بہت زیادہ شکایتیں آئیں کہ کہیں بینک سے فارم نہیں مل رہے، یا بینک اگر بینک جائیں اور ان سے پوچھیں تو وہ بینک آپ کو سیدھی طرح بتا ہی نہیں رہے تھے کہ قرضہ آپ کو مل رہا ہے یا نہیں مل رہا ہے۔ ان تمام بینکس کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے ہدایات تھیں کہ آپ ان سب کو وہ جو فارم ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر دیں، اور اس کی نہ کوئی فیس لی جائے گی، اور مکمل جو اس کے جو پروسیجر ہے وہ اس کے بارے میں تمام کچھ بتایا جائے گا۔ لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، اور نہ ہی تو کوئی بینک ان سے رابطہ سیدھی طرح سے ان کو کچھ بتا رہا تھا، اور نہ ہی لوگ مطمئن تھے کہ کہاں سے لیں، کیسے پتہ کریں، کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا۔ تو اسی کشمکش میں پھر کیبنٹ نے دوبارہ فیصلہ کیا کہ ایسے نہیں، ہم اس کے لیے آسان اور سیدھا سادہ طریقہ کار وضع کریں گے، جو کہ ویب پورٹل کی شکل میں ہوگا، ایک اپلیکیشن کی شکل میں ہوگا، جس سے براہ راست لوگ جمع کرا سکیں گے، نہ کسی بینک کا چکر ہوگا، نہ ہی کچھ اور۔ تو اس کے لیے پھر یہ ویب پورٹل بنایا گیا وزیر اعظم کی ہدایت کے مطابق، جو اب ڈائریکٹ آپ سے اپلیکیشن لے گا اور آپ کو 100 روپے کا چلان دے گا، جو آپ ڈاؤن لوڈ کر کے بینک میں جمع کرا کر دوبارہ پھر اس کو اپلوڈ کریں گے، تو پھر وہ قرضہ آپ کو مل سکے گا، اور اس کی پھر باقاعدہ پروسیجر شروع ہوگا۔ دوستو، اس ویب پورٹل کے ذریعے سب سے زیادہ فائدہ نوجوانوں کو ہی ہے، کیونکہ نہ انہیں کسی سفارش کی ضرورت پڑے گی اور نہ ہی کسی بینک میں جانا پڑے گا، یہ ڈائریکٹ ویب پورٹل کے ذریعے ہی درخواست جمع ہوگی، اور وہ ڈائریکٹ آگے ان کمیٹی تک جائے گی جو کہ آگے اس پروسیجر کو آگے بڑھائیں گے، اور پھر قرضے کی طرف جائیں گے، اور آپ کو انشاءاللہ 1 ماہ میں یہ قرضہ دینے کے پابند ہوں گے۔ تقریباً پہلے اس کا 15 دن ٹائم تھا، اور ابھی نئی رولز کے مطابق ابھی اس کے 30 دن کا ٹائم ہوگا، اور یہ عمران خان صاحب کا بہت ہی اچھا اقدام ہے، جس سے جو نوجوان یعنی کچھ کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس کوئی سرمایہ نہیں ہے، تو وہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور اپنا کوئی کاروبار چھوٹا موٹا، کوئی بھی، کوئی شاپ یا کچھ اور، یا کوئی ڈیری فارم یا کچھ اچھا کچھ بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ سب کے لیے ایک بہت ہی ایک اچھی اپرچونٹی ہے میرے خیال میں، اگر آپ اسے حاصل کرنا چاہیں اور آگے آپ کام کرنا چاہیں تو یہ بہت ہی آسان ہے۔ اور اس ویب پورٹل کا سب سے زیادہ آسان طریقہ یہ ہے کہ یہ ڈائریکٹ جائے گی، یعنی آپ کو نہ کسی بینک کو، پہلے تو یہ خطرہ تھا کہ اگر آپ بینک میں فارم جمع کرائیں تو وہ بینک والے آگے فارم بھیجے یا نہ بھیجیں، آپ سے 100 روپے لے لیں اور فارم اپنے پاس رکھ لیں، لیکن اب ایسا کچھ نہیں ہوگا، یہ ڈائریکٹ وزیر اعظم کے اس مخصوص کمیٹی تک جائے گی جو کہ اس کو ہیڈ کر رہے ہوں گے، اور میرا خیال ہے کہ اس کے وزیر، جو وزیر نوجوان ہیں عثمان ڈار، جن کا تعلق سیالکوٹ سے ہے، وہ اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ عمران خان کے ویژن کے مطابق سب کو انصاف کے مطابق ہی قرضے ملیں گے، اور ان زیادہ سے زیادہ جو آپ قرضہ لے سکتے ہیں وہ 50 لاکھ ہے، 1 لاکھ سے لے کر۔ تو دوستو، میرے خیال میں یہ اسکیم اس لیے بھی اب بہتر ہو چکی ہے اور شفاف ہو چکی ہے کہ اس کی ابھی باقاعدہ نگرانی ہوگی، پہلے نگرانی کرنا مشکل تھی کیونکہ آپ کو بینک میں جانا پڑنا تھا اور وہاں جا کر درخواست دینی تھی، اب وہ بینک والوں پر منحصر تھا کہ وہ آگے آپ کی درخواست پہنچائیں یا نہ پہنچائیں، لیکن اب سٹیزن پورٹل کے ذریعے ڈائریکٹ عمران خان کے جو خاص نمائندے جو رکھے ہوں گے، صرف وہی اس اپلیکیشن کو دیکھیں گے، اور 1 سال میں 10,38,000 لوگوں کو یہ قرضہ ملے گا۔ اسی طرح اگلے سال شاید اس میں اضافہ ہو جائے یا کمی ہو جائے، وہ تو ابھی نہیں بتا سکتے، لیکن اس سال 10,38,000 نوجوانوں کو یہ قرضہ ملے گا، جو کہ اپنا کاروبار کوئی بھی شروع کر سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں تو یہ بہت ہی اچھی اپرچونٹی ہے آپ سب جوانوں کے لیے،
अब आएँ और अपना काम शुरू करें और कर्ज़ा लें और अपना कारोबार करें। ये एक बहुत ही अच्छा इकदाम है इमरान खान की तरफ से उन लोगों के लिए जो कि सरमाया नहीं रखते और बाहर जाने की कुदरत भी नहीं रखते और यहीं अपना कारोबार स्टार्ट करना चाहते हैं। तो आप फिर देर किस बात की करें ना, फिर 17 तारीख का इंतज़ार, 17 अक्टूबर 2019 को ये इफ्तिताह हो रहा है और आप सब दोस्तों में जो भी कर्ज़ा लेना चाहता है और अपना कारोबार शुरू करना चाहता है वो ज़रूर दरख्वास्त दे और अपना कारोबार शुरू करें। और बस आखिर में आप सब से यही कहूँगा कि मेरी मज़ीद वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को क्लिक करें ताकि आपको मज़ीद अच्छी से अच्छी अपडेट्स मिलती रहें। तो बहुत ही शुक्रिया आप दोस्तों के प्यार का और मोहब्बत का। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके लिए नई वीडियो लेके आऊँगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।